السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام احباب گلبرگہ اور اس کے قریب قرب و جوار سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے بڑا ہی پر مسرت موقع ہے کہ 5 فروری بروز اتوار بعد نماز مغرب سے لے کر 10 بجے تک ایک بہترین اور عظیم الشان پروگرام رکھا گیا ہے سبا گارڈن فنکشن ہال میں. اس موقع پر ملک کے مشہور و معروف علماء کرام تشریف لا رہے ہیں. میری مراد فضلت الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ. یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. الحمدللہ ہندوستان میں جو بڑے بڑے پروگرام ہوا کرتے ہیں صفحے اول میں شیخ محترم کا جو ہے نام شمار کیا جاتا ہے. یہ ہماری خوش نصیبی کہیں یہ اللہ کا انعام ہے کہ شیخ محترم اس موقع پر ہم سے خطاب کرنے والے ہیں. اور شیخ محترم کو جو عنوان دیا گیا ہے کہ تربیت اولاد میں والدین کا کردار. حضرات آپ جانتے ہیں کہ آج بہت سارے ماں باپ اپنے اولاد کو لے کر کے بہت زیادہ پریشان ہیں, کیونکہ آج ہماری اولاد مختلف طرح کی جو ہے بیماریوں کا شکار ہے, اخلاقی جرائم ہیں اور دیگر جو مسائل ہیں, ڈرگس کا معاملہ ہے, ماں باپ کی نافرمانی ہے, اسی طرح سے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جس کو لے کر کے ماں باپ کو جو ہے حساس ہونا چاہیے تھا, کہیں نہ کہیں ہم سے وہ ذمہ داری چھوٹ چکی ہے. تو اسی چیز کا احساس دلانے کے لیے شیخ محترم ابو زید ضمیر کو ہم نے مدعو کیا ہے. تو آپ آئیں اور شیخ محترم سے اس خطاب کو سنیں اور یہ جاننے کی کوشش کریں کہ ہم والدین ہیں تو آخر ہم پر ہماری اولاد کی کیا ذمہ داری بنتی ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ, تم میں ہر کوئی شخص ذمہ دار ہے, اس کی ذمہ داری سے متعلق اس سے ضرور پوچھا جانا ہے. تو ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں, جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر ہم پر ہماری اولاد کیا ذمہ داریاں ہیں. دوسرے جو شیخ محترم ہیں فضلت الشیخ عنایت اللہ مدنی, انہیں جو عنوان دیا گیا ہے دور حاضر کے فتنے اور ان سے بچنے کے کیا ذرائع کیا اسباب ہو سکتے ہیں, شیخ محترم کا بھی بڑا بہترین جو ہے خطاب ہوا کرتا ہے. میں احباب گلبرگہ سے گزارش کرتا ہوں کہ بلا تفریق مسلک و ملت ضرور بالضرور اس اجلاس میں شریک ہوں اور اپنے ایمان کو جو ہے مضبوط بنانے کی کوشش کریں. جو لوگ باہر سے آتے ہیں ان کے لیے انشاءاللہ عزیز کھانے کا انتظام بھی رہے گا, خواتین کے لیے بہترین پردے کا معقول انتظام رہے گا. ہم آپ سے قوی امید رکھتے ہیں کہ آپ اس کا انتظار کریں گے اور جیسے یہ وقت آپ کو ملے, یہ دن جیسے ہی آئے, آپ جوک در جوک اپنے دوست احباب کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ اور خواتین اپنے سہولیوں کے ساتھ ضرور اس میں شریک ہونے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. This video is sponsored by Manyalin. Open bed, AC and non-AC lodge, Wi-Fi connection facility, separate locker, 24/7 hot and cold water, deluxe stay and much more. Address supermarket, opposite Chetan School, Gulbarga.